والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في مختم التنزيل وخالد النبي القائل سبحانه: يهب لمن يشاء إناثا. يهب لمن يشاء ذكورا ويدع لهم ويذل الذكورا. انتہائی قابل احترام سامعین، اللہ کے توفیق سے آج آپ نے خالدہ صاحب سے سورہ دخان کی تلاوت کی. آپ خوش قسمت، خوش نصیب، خوش بخت کہ اللہ کریم نے یہ موقع دیا، یہ ایام عطا کیے جن اللہ نے آپ کو دیے، دن کو روزہ رکھ کر کے رات کو قیام کر کے اپنے گناہوں کو بخشوایا. جو آیت میں نے پڑھی، اللہ فرماتے ہیں اس آیت میں، اس کی مرضی جس کو چاہے بچے دے، یا ہی بلکہ یہ شوق ذکر، اس کی مرضی جس کو بچیاں دے، یا ہی بلکہ یہ شوق اناس، اس کی مرضی جس کو کچھ نہ دے وہ یہ جرم عیشہ واقعی مانتا. حاصل کلام کلام کیا ہوا، یہ اس آیت سے مراد کیا ہوئی کہ بچے دینا، بچیاں دینا یا کچھ نہ دینا، یہ سب اللہ کی طرف. کسی انسان کے ہاتھ میں یہ بات اللہ نے نہیں رکھی کہ وہ بچیاں دے، وہ بچے دے یا وہ اس کی مرادیں پوری کرے. اور ہمارے اس معاشرے میں یہ عام ہے، ہمارا ان قبروں سے، ان فقیروں سے، ان پیروں سے ایک تعلق ایسا ہے کہ ہمارے عزیز و اقارب، چاہنے والے، دوست و احباب کئی دفعہ گائے لے کے جاتے ہیں، بھینس لے کے جاتے ہیں، مرغے لے کے جاتے ہیں ان کے درباروں پر، تاکہ اس گائے کو، اس مرغے کو، اس بھینس کو قبول کر کے ہمیں اولاد عطا کریں گے. اولاد اللہ دیتا ہے. اور آج کل کی سائنس نے ایک بات ہی بھی ہے نا، جس کو چاہے بچے دے، جس کو چاہے بچیاں دے، جس کو چاہے کچھ دے. اور آج کی سائنس نے اس بات کو ثابت کر دیا ہے کہ سارے کا سارا معاملہ مرد سے ہوتا ہے. عورت بچاری بے قصور ہوتا ہی ہے کہ بعض وقت بچیاں ہی بچیاں ہو جاتی ہیں کسی عورت کو، کسی ماں باپ کو. اب وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ منحوس ہے، یہ جو میری گھر والی ہے اس کو بچی بچیاں پیدا ہو رہی ہیں. اللہ فرماتا ہے یہ میرا کام ہے، اللہ فرماتا ہے یہ میرا کام ہے، میں چاہوں تو بچے بچے دوں، میں چاہوں تو مکس دوں، میں چاہوں تو کچھ نہ دوں. تمہارا اس میں جبر ہے یا تمہارا اس میں کوئی زور ہے؟ تو عزیزو، جس کو بچے ہیں وہ بھی اللہ کا شکر ادا کرے، جس کی بچیاں ہیں وہ بھی اللہ کا شکر ادا کرے. مجھے وہ حدیث یاد آئی، کیونکہ آج کل بچے اس گھر ہوتے، جس گھر میں دو تین چار بچیاں پیدا ہو جائیں پھر ماں باپ منہ موڑتے ہیں، بڑی سختی ہوتی ہے، بڑی تلخی ہوتی ہے، خاندان میں بڑی خفت ان کو اٹھانی پڑتی ہے. میرے پاک نبی کا فرمان، وہ شخص جس کی دو بچیاں ہوں، وہ شخص جس کی تین بچیاں ہوں، یا تین بہنیں ہوں، دو بہنیں ہوں، ان کی دینی تربیت کرے، ان کو اسلام سکھائے، ان کو دین پہ چلائے. آپ کا فرمان ہے انا وہوا کہا تیری یوم قیامت، قیامت کے روز میں اور وہ شخص اس طرح برابر برابر. اسلام سے پہلے کا ماحول تھا کہ جب گھر میں بچی پیدا ہوتی تو منہ کالا ہو جاتا، قوم سے چھپتا، اور پھر جا کے بچی کو زندہ درگور کر دیتا، زندہ مار دیتا. اور قیامت میں سوال ہوگا وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، جب وہ گور شدہ بچی، اس سے پوچھا جائے گا کہ تجھے کس گناہ میں، کس جرم میں قتل کیا گیا. عزیزو، اگر بچیاں اتنی ناپسند ہوتی جس نبی سے آپ پیار کرتے ہیں، جس نبی کا آپ کلمہ پڑھتے ہیں، جس کی محبت کے آپ دعوے کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا، فاطمہ تو بضعت منی، فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا، من آذا فاطمہ فقد آذانی ومن آذانی فقد آذا اللہ. اور جس نے میری فاطمہ کو تکلیف دی اس نے مجھے تکلیف دی، جس نے مجھے تکلیف دی اس نے اللہ کو تکلیف دی. اس لیے بچیوں سے بھی پیار کیا کریں، لیکن پیار کرنے کے ساتھ ساتھ
سورہ نور پڑھایا کریں، سورہ واقعہ پڑھایا کریں، قرآن کی مخصوص آیات ان کو یاد کرایا کریں تاکہ وہ شرم میں رہیں، تاکہ وہ حیا میں رہیں، تاکہ وہ ادب میں رہیں. اور انشاءاللہ وہ حدیث میں نے آپ کو بتائی ہے، حدیث میں نے آپ کو سنائی ہے، یہ سچی حدیث ہے. جو شخص تربیت کرے گا اسلامی بچیوں کی، دین سکھائے گا، یہ مولا کا فرمان ہے، یہ نبی کا فرمان ہے، انا وہو کا حال ہے یوم القیامہ. وہ قیامت دن اللہ بڑا مرتبہ، اللہ بڑا مقام دے. اسی آیت میں اللہ فرماتے ہیں کہ وہ اللہ جو بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے، ویعفو اور معافی کرتا ہے. آج یہ ایام اور یہ دن اور یہ راتیں توبہ کی قبولیت کے لیے خاص طور پر مشہور ہیں، کیونکہ اب آخری عشرہ داخل ہو گیا. اگر وہ دو صحابی نے جھگڑتے آپس میں تو ہمیں معلوم ہوتا اس کی کسی رات ہے یا 23 کی رات ہے یا 25 کی رات ہے یا 27 کی رات ہے یا 29 کی رات ہے. تو دو صحابیوں کا جب جھگڑا ہوا رات کو بھلا دیا گیا، لیکن عشرے کا تعین کر دیا گیا، عشرے میں سے راتوں کا بھی تعین کر دیا گیا. تاک راتیں التمسوها فی العشر الاواخر. تو اللہ فرماتے ہیں وہو الذی یقبل التوبہ، وہ اللہ توبہ قبول کرتا ہے، ویعفو اور معاف کرتا ہے. اس معاف کرنے والے سے معافی مانگے انسان خطا کا پتلا ہے. ایک میرا بھائی اٹھ کے کھڑا ہوگا، بھائی میں نے کوئی غلطی نہیں کی، میں نے کبھی گناہ نہیں کیا، میں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، میں سچ کہتا رہا ہوں. نہیں، سمیت میرے ہر انسان سے کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی موقع پر غلطی ہو جاتی ہے. اللہ فرماتے ہیں میں توبہ کو قبول کرتا ہوں. کب توبہ قبول ہوتی ہے؟ حدیث میں آتا ہے ما لم یغفر، جب یہاں سانس پہنچائے پھر توبہ قبول نہیں. الان وقد عصیت، وہ کہتے ہیں جب فرعون کو ڈبویا گیا، خوب ڈبکی لگی، منہ میں پانی گیا، کہتا من تو رب موسیٰ و ہارون، اور میں نے موسیٰ کے رب کو مان لیا، ہارون کے رب کو مان لیا. اللہ نے فرمایا الان وقد عصیت، جب توبہ کا وقت تھا تو ان کو مارتا تھا، تو ان کو پیٹتا تھا، تو ان کو تکلیف دیتا تھا، اذیت دیتا تھا، اور اب تو توبہ کرتا ہے، اب تیری توبہ قبول نہیں ہے. عزیزو، وہ شاعر کہتا ہے کہ در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری، وقت پیری گرگ ظالم میں شمت پر حیزگار. کہ توبہ جو جوانی بھی توبہ ہو، ہر قسم کا گناہ ارتکاب کر سکتا ہو، ہر قسم کی معصیت کر سکتا ہو، میرا بھائی اللہ سے رکھتا ہے، اللہ کا خوف دل میں رکھتا ہے، جوانی میں توبہ کرتا ہے. وہ شاعر کہتا ہے جو شخص جوانی میں توبہ کرتا ہے، جوانی میں اپنی اصلاح کرتا ہے، کہ یہ پیغمبروں کا شیوا ہے. پیغمبر جوانی بھی نیک ہوتے ہیں، بڑھاپے بھی نیک ہوتے ہیں، یہ پیغمبروں کا شیوا ہے. کہتا وقت پیری گرگ ظالم میں شمت پرہیزگار، جب بھیڑیا بوڑھا ہو جاتا ہے، دانت اس کے ٹوٹ جاتے ہیں، شکار کے قابل نہیں رہتا ہے، کہتا اب میں پرہیزگار بن گیا ہوں، اب میں شکار نہیں کرتا، اب اس کی توبہ کا کیا فائدہ. تو مزہ تو یہ ہے جوانی ہو، مزہ تو یہ ہے سب چیزیں مہیا ہو، مزہ تو یہ ہے ہر چیز کرتے ہوئے آپ توبہ کریں، اللہ سے معافی مانگے. وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ، وہ اللہ پھر توبہ قبول کرتا ہے. اور میرے پاک نبی کا سچا فرمان، یہ حدیث ہے، سَبْعَةٌ فِي ظِلٍّ يَوْمَ لَا ظِلٌّ إِلَّا ظِلُّهُ، سات آدمی رب کے عرش کے سائے میں ہوں گے، اس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا مگر اللہ کی عرش کا سایہ ہوگا. اس میں ایک وہ میرا بھائی ہے، وہ میرا عزیز ہے، وہ میرا بچہ ہے، وہ میرا محترم ہے. شاب النشا فی عباد اللہ، نوجوان ہے، روزہ رکھا ہوا ہے، نوجوان ہے، گمراہ کی بات نہیں کرتا. میں رات کو گزرتا ہوں گراؤنڈ سے، یونیورسٹی گراؤنڈ سے، دیکھتا ہوں 1000 2000 ہمارا بچہ وہاں کھیل رہا ہے. مغفرت کا مہینہ ہے، اللہ کی آوازیں آ رہی ہیں، آؤ نیکی کی طرف، آؤ توبہ کرو، آؤ استغفار کرو، آؤ گناہوں پر شرمندہ ہو. عزیزو، کیا پتہ انسان کہتا میں ابھی جوان ہوں، ابھی میں طاقتور ہوں، میرے جسم میں خون ہے، داڑھی کالی ہے، ابھی کیا ہے توبہ کر دوں گا، کیا پتہ ہے. وہ کہتے ہیں سامان 100 برس کا پل بھر کی خبر نہیں، وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأي أرض تموت، کسی نفس کو یہ علم نہیں اس نے کل کیا کرنا ہے، کسی نفس کو یہ معلوم نہیں اس نے کس زمین پہ مرنا ہے. جوانی میں موت آئے گی، بڑھاپے میں آئے گی، بچپنے میں آئے گی. عزیز آپ سوچ دیکھتے ہو ان قبرستانوں کو گزرا کرو، آگے جو تختیاں پڑا کرو، تختیاں جنہوں نے قبروں پہ تختی لگی ہوتی ہیں، یہ جرم ہے، لگانی چاہیے، لیکن جہاں لگی آپ پڑھ لیا کرو،
فلاں بچہ عمر 8 سال، بچہ بعمر 13 سال، بچی بعمر 10 سال، بچہ بعمر 15 سال، بعمر 20 سال. عزیزو آپ نے آپ کے لیے تیاری کر لو، یہ دن ہمیں ملے تیاری کرنے کے لیے، پریکٹس کے دن ہے، یہ تیاری کے دن ہے. جس نے اپنے آپ کو تیار کر لیا، اپنے آپ کو اللہ کا بنا لیا، انشاءاللہ اللہ سارے گناہوں کو معاف کر دے گا. گناہوں کو نہیں معاف کرے گا، بلکہ گناہ کو اللہ نیکی میں بدل دے گا. قرآن فرما رہا ہے یہ لوگ جب توبہ کرتے ہیں، اللہ کے آگے سجدے کرتے ہیں، آپ ندامت کے آنسو بہاتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں میں ان کے گناہوں کو، میں ان کی غلطیوں کو نیکیوں میں بدل کر ان کے گناہوں کو معاف کر دوں گا. دوستو ہم کہتے ہیں توبہ کر لیں گے، مسجد کو آباد کر لیں گے، جمعہ پڑھ لیں گے، نماز ادا کر لیں گے. کب کریں گے؟ جب بوڑھے ہو جائیں گے. عمرہ بھی کریں گے، حج بھی کریں گے. تو میں نے پہلے کہا جوانی میں مسجدوں کو آباد کرنا. افسوس مجھے سچی بات تھوڑی دفعہ بڑھ جائے بیٹھ میں میں کویت میں مجھے بہت دفعہ اتفاق ہوا، میں نے 6-7 اندر باہر کے سعودیہ میں تو بہت میری زندگی وہاں گزری ہے، دبئی میں بڑا سمے جاتا جاتا رہا ہوں، میں دیکھتا ہوں کہ مسجدیں جوانوں سے بھری ہوئی. میں پوچھتا بوڑھے کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا جی بوڑھے یورپ میں گئے ہوئے اپنے معاملات کے لیے، کاروبار میں. جوانوں سے مسجدیں بھری بھری بھری. ہم ایک جگہ ٹھہرے ہوئے تھے، اس جگہ سے 22 کلومیٹر دور ہم کافی پڑھنے کی جاتی گاڑی پر، وہ اس لیے کہ اس گاڑی کے جو تھا قیام بڑا لمبا تھا، ورنہ 7 مسجد تھی، 7 مسجد. ہم جاتے 22 میل دور جا کے جہاں ایک جگہ تھی وہاں جا کے نماز پڑھتے. ایک قاری صاحب کے پیچھے سید عبد الرحمٰن صالح کا نام تھا، تو ایک سپارہ ایک ایک قدم نمازوں پڑھ جاتے ہو، اور کئی بار قرآن کو ختم کرتے. اللہ جب غفیر جلدی نہ جاتے تو تل رہتے گرے آتے. عورتوں سے چھتیں بھری ہوئی، 7 بھری، جگہ بھری ہوئی، اور مردوں سے مسجد کے اندر احاطے بھرے ہوئے، باہر گھر بھرے ہوئے. لیکن ہمارے ہاں الٹ ہے، بازار بھرے ہوئے. زلزلہ آنے کے بعد، سیلاب آنے کے بعد، ہلانے کے بعد، ان آندھیوں کے بعد، ان طوفانوں کے بعد، پھر بھی عبرت نہیں. دوستو عبرت کب آئے؟ اور اس میں آتا ہے انسان کہتا ہے مالی مالی، او میرا مال، دکانیں لگی ہوئی ہیں، کاروبار سجے ہوئے. انسان کہتا ہے میرا مال میرا مال میرا کاروبار. وہ انسان تیرا کاروبار ہے کون سا؟ جب تو نے اللہ کی راہ میں دے دیا یہ تیرا کاروبار ہے، جو غریبوں کو دے دیا یہ تیرا کاروبار ہے، یا تو نے خود کھا لیا ہاں یہ بھی تیرا اچھا موقع ہے، تجھے اپنے آپ استعمال کر لیا، کپڑے بنا لیے، اچھا کھانا کھا لیا، باقی تیرے وارثوں کا ہے. وارث چاہیں تجھے یاد کریں، وارث چاہیں تو قبریں بھول جائیں. بے شمار ایسے لوگ ہیں جو اپنے والدین کی قبریں بھول گئے. آپ کو یاد ہوگا ایک تھے وزیر اعظم، 3 مہینے گئے تھے معین قریشی. معین قریشی جب لاہور آئے تو میانی صاحب کہہ کے وہاں جو قبرستان ہے وہاں، تو کہا میں نے ماں کی قبر پہ جانا ہے، تو ماں کی قبر پتہ نا، پھر میں مصنوعی قبر بنائی ہوں. ویسے وہ گیا اس نے ماں سے فاتحہ پڑھی، میں کیا پڑھا ہے، اور پھر واپس نہیں گئے، جب تک واپس نہیں آیا. یعنی بھول جاتے ہیں. یہ سارے کوشش کرے جوانی میں توبہ کرے، کوشش کرے جوانی میں توبہ نہیں، ادھیر عمر میں توبہ کرے. اگر ادھیر عمر میں توفیق نہیں ہو سکی، انسان بھول گیا ہے، تو مرنے سے پہلے توبہ کرے. اور اللہ کا فرمان ہے ہاں سانس جب یہاں پہنچ گئی، حتی اذا بلغت الحلقوم، یہاں تک کہ سانس گلے کے پہنچ گئی، پھر کوئی توبہ نہیں ہے. تو دوستو اللہ نے توبہ کے مواقع دیے. کل طاقت گزر گئی، پھر طاقت ہے، پھر ایک طاقت ہے، پھر ایک طاقت ہے. اٹھو اللہ کو یاد کرو. اللہ فرماتے ہیں انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر. اور دوسری آیت جو پڑھی سورہ حامیم والکتاب المبین انا انزلنا فی لیلۃ المبارکہ انا کنا منذرین. اللہ کریم نے اس قرآن کو بھی اسی انہی رات میں اتارا ہے. 21 کی رات ہے، 23 کی رات ہے، 25 کی رات ہے، 27 کی رات ہے، وہ 29 کی رات ہے. ان راتوں میں محنت کریں، جستجو کریں، جاگیں، اپنے آپ کو تھکائیں. یاد تھکے تو گھر میں جا کے تسبیحات پڑھ کریں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اللہ اکبر اللہ اکبر، سبحان اللہ الحمدللہ. جو دل میں آپ کو اچھی دعا آتی ہے اس کو آپ پڑھیں، انشاءاللہ ایک تو اللہ گناہ معاف کرے گا، گناہ معاف کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ دل کے زنگ کو اتار دے گا. کیونکہ اللہ کی ذکر اللہ تب مہین کرو. آج ہم کہتے ہیں بھائی ڈپریشن ہے، پریشانیاں ہیں، آزمائشیں ہیں، مصیبتیں ہیں، سختیاں ہیں، تنگ دستیاں ہیں، تکلیفیں ہیں، ہم نے اللہ کی ذکر کو چھوڑ دیا. گانے تو ادوار ہیں میرے بچے کو، سارے گانے سے پوچھو گے نور جہاں کے، بنا کے بنا کے بنا کے، لیکن پوچھو کلمہ سناؤ تو کلمہ میرے بچے کو نہیں آیا. پوچھو پہلے سپارے کا نام کیا ہے، علی فلاح
وہ نہیں آئے گا. کل اعوذ برب الناس اور کل اعوذ برب الفلق پڑھنا نہیں آئے گا. دوستو گھر میں دینی تربیت کریں اپنے بچوں کی, اپنے بچوں کی نہیں. یہ تمہارے توشہ آخرت ہے, یہ تمہارے بچے تمہارے توشہ آخرت ہے. مرنے کے بعد ہر چیز ختم ہو جاتی ہے سوائے تمہاری اولاد کی اچھی دعا ہوتی ہے. جو اپنے باپ کے پیچھے دعا کرے گا, جو دعا کرے گا, اس دعا کو اللہ اس کے والد تک, اس کی والدہ محرمہ تک پہنچاتے ہیں. باقی میں نے پہلے کہہ دیا, جو کھایا پیا یہاں رہ گیا, کھایا پیا یہاں رہ گیا, جو راستے خدا میں دے دیا, رائے خدا میں دے دیا, وہ کام آنے والا ہے. ان دنوں میں خصوصیت کے ساتھ خود بھی آئیں, اپنے بچوں کو لائیں. قرآن کے تو انفسکم و اہلیکم نارا, لوگو اپنے آپ کو بچاؤ, اپنے اہل و عیال کو بچاؤ. کس سے؟ آگ سے. کون سی آگ؟ وقودہا الناس والحجارۃ, وہ آگ ایسی ہے جس کا ایندھن ہے لوگ اور پتھر, لیکن یہ نہیں وہاں جاتی, کارا کوئلہ نہیں وہاں جاتا. وقودہا الناس والحجارۃ, جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہیں. اور کیا؟ علیہا ملائکۃ ظلال شداد لا يعصون الله ما امرهم وهم يفعلون ما يؤمرون. وہ ایسے سخت ہیں, وہ ایسے سخت بھی ہیں, اللہ کسی بات کی مخالفت کرتے نہیں, جو اللہ کا حکم ہے کر گزرتے ہیں. اسی آیت میں سورت میں اللہ فرماتے ہیں کہ جب جہنمی اللہ سے سوال, اس فرشتہ جو مالک جہنم کے دروئے کا نام مالک ہے, جو جہنم کا نا سپرنٹینڈنٹ بڑا نگران, اس کا نام ہے مالک. یہ آگ میں چل رہے ہوں گے, آگ میں سر میں ہوں گے, اوپر سے کہیں گے, اوپر کھڑا ہوگا مالک, اے مالک اللہ کو کہہ دینا ہمیں معاف کر دے, یہ ایک دن ہم سے عذاب کم کر دے. آگے مالک جواب دے گا, نہیں بھائیو, جو تم نے کیا, جو تم نے بویا یہاں کاٹ رہے ہو. اتنی لمبی زندگی عطا ہوئی تھی, نبی آ کے تم کو ڈرا رہے تھے, بشارتیں دے رہے تھے, خوشخبریاں بھی دے رہے تھے, ساتھ جہنم سے ڈرا بھی رہے تھے. تم نے شرک کیا, تم نے کفر کی, تم نے بدعت کیا, تم نے اللہ کو ناراض کیا, اور آج تمہارا ٹھکانہ یہ ہے. اسی آیت میں اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ باعث کرتا ہے, وہ هو الذی ینزل الغیث من بعد ما قنطوا وینشر رحمته وهو الولی الحمید. اللہ باعث کرتا ہے. پچھلے عرصے میں ایک پیشن گوئی ہوئی محکمہ موسمیات کی طرف سے کہ اس دفعہ شدید بارشیں ہوں گی. میں آج مقام کیا ہوتا آسمان پہ بادل آئے, ایمان ہمارے بھی کمزور ہے نا, تو میں کہا بھاگو کی میرے واپسی, کیا پتا سخت بارش ہو, راستہ بند ہو جائے, رات ہم اٹکا پھنس جائے, رات ہم پانی رکے. واپس آ گئے, دعا کر رہے ہیں بارش کم ہو رہی ہے. اب کہہ رہے ہیں کہ یہ پیشن گوئی کی 50% کم بارشیں ہوگی. تو بارش کون دیتا ہے؟ وہ بادل بناتا ہے, وہ سمندروں سے ان ہواؤں کو اڑاتا ہے, اللہ جاتا ہے. وہ سکنا ہو الا بلد میت, پھر جہاں اللہ کا حکم ہوتا ہے وہاں پس آتا ہے. ایک صحابی کہتے ہیں جب وہ بات آ گئی, کہتے ہیں میں جگہ کھڑا تھا, میں دیکھتا ہوں کہ بادلوں سے آواز آ رہی ہے کہ بادلوں جاؤ فلاں جگہ پر جا کے بس ہو. ترغیب ترغیب یہ حدیث ہے. میں نے کہا کہ کیسی آواز ہے, نام کیا ہے؟ میں بادلوں کے پیچھے ہو گیا گھوڑے پر, تیز رفتار کرتے میں نے گھوڑا لیا, بادلوں کے پیچھے دوڑتا گیا, دوڑتا گیا, دوڑتا گیا. دیکھتا ہوں کہ 20 میل کے بعد یا 20 کلو میٹر کے بعد وہ برسنے پر ایک مخصوص جگہ پہ برستے ہیں. نکلنا ہی کیا مال کا, ادھر بھی خشکی, ادھر بھی خشکی, آگے بھی خشکی, پیچھے بھی خشکی, یہ ٹکڑا یہاں آیا یہاں برسا, یہ کیسے برسا؟ مزہ کیا ہے؟ کہتا میں گیا ایک باغ تھا, باغ میں داخل ہوا, ایک شخص اللہ کا بندہ وہ باغ کی نالیاں ٹھیک کر رہا ہے, کسی نالی بند کر رہا ہے, کسی نالی کھول رہا ہے, کہ درختوں کو ٹھیک کر رہا ہے. میں نے کہا بابا کیا بات ہے, سارا ملک خشک ہے, ساری جگہ خشک ہیں, اور میں نے آواز سنی ہے اللہ کی طرف سے آواز ہے کہ باغ تو جاؤ فلا جگہ پہ جا کر بسو. وہ بھائی تو کون ہے؟ کہا جی میں عام آدمی ہوں, نبی کا ایک صحابی ہوں. تو تیرا عمل کیا ہے, معاملات تیرے کیسے ہیں, تیرا اللہ سے کیا معاملہ ہے؟ کہا میرا کیا معاملہ ہے, نماز 5 وقت کی پڑھتا ہوں. تو ایک بات کرتا ہوں, یہ جو باغ ہے میرا, اس باغ کو میں نے 3 حصوں میں تقسیم کیا ہے. ایک حصہ رہا ہے خدا نے کھجوریں پکی ایک حصہ دے دیا, انگور پکے ایک حصہ دے دیا, گندم پکی ایک حصہ دے دیا, جو پکے ایک حصہ دے دیا. ایک حصہ میں اس باغ کی بناوٹ پہ لگاتا ہوں, اس کے میں جو پھل پھول کے جو معاملات ہوتے ہیں ان کو ٹھیک کرتا ہوں, ان کو دے اس پہ لگاتا ہوں, اور ایک حصہ میں خود کھا لیتا ہوں بس. اور کام تو کوئی نہیں, کاش شاید
کہ اللہ کو تیری ادا پسند آ گئی ہو، کہ تُو نے تین حصوں میں کر کے اللہ کا بھی برابر حصہ رکھا، غریبوں کا بھی برابر حصہ رکھا، اس باغ کا برابر حصہ رکھا، اپنے اہل و عیال کا بھی برابر حصہ رکھا، اور اللہ کو شاید تیری ادا پسند آ گئی ہوگی، اللہ نے باقی سارے شہر کو سارے دیہاتوں کو خشک رکھا اور تیرے باغ پہ اللہ نے بارش برسائی۔ دوستو ہم میں غلطیاں ہیں، ہم میں کوتاہیاں ہیں، زکات کا یہ مہینہ گزرا، زکات لاکھوں نہیں کروڑوں روپے کی زکات ہے، کہ زکات دیں گے زکات سے ہمارا مال ختم ہو جائے گا، ہاں جی دکانوں پہ لاکھوں کا کاروبار ہے، اربوں کا کاروبار ہے اس کو برباد کر دیں۔ الحمدللہ مجھے یاد ہے کہ جب میرے والد نے یہ دکانیں بنائی تھی مدینہ مارکیٹ، یہ پانچ دکانیں تھیں، تو ہمارے یہاں محلہ اکثر فوت ہو گئے، سب فوت ہو گئے، اللہ تم برہ کر، اللہ تم کے ساروں کی گناہوں کو بخش دے، اللہ سب آگے بڑھ سب پر جان، مجھے کہا یہ کیا کر رہے ہیں، اللہ یہ کیا کر رہے ہیں، ہمارے یہاں بے حرمتی ہوگی، عورتیں یہاں آئیں گی، کہا میری مجبوری ہے، میری بسے کا سہارا کوئی نہیں ہے، اس سے یہ 20 روپے مجھے کرایہ آئے گا، میں موزر کی تنخواہ دوں گا، بجلی کا بل دوں گا، اس لیے میرے پانچ دکانیں بنا لی۔ آپ مدینہ مارکیٹ جگہ نہیں ملتی چلنے کے لیے، جگہ نہیں ملتی گزرنے کے لیے، لیکن کسی سے اللہ کے نام پہ مانگو تو کوئی نہیں دیتا۔ شادیوں پہ مجھے کسی دوست نے بتایا، ہماری ایک محترم سے بتایا کہ 1 کروڑ سے زیادہ خرچ ہوتا ہے، کھائے گا ہمارے خاندان کا غریب تھا، اس کا بہت تھوڑا خرچ ہوا، وہ کتنا خرچ ہوا ہے 94 لاکھ روپے کا، 94 لاکھ، بھائی بات سے کہنا منہ سے بہت آسان ہے، 94 لاکھ بہت بڑی رقم ہے، یہاں رکھے تو وہاں اوپر تک پہنچ جائے گی، تو شادیوں پہ اتنا خرچ، لیکن جب غریب آ کے دستک دے دروازے پر، غریب آ کے مانگے تو 4 آنے دینے سے ہم گھبراتے ہیں، روپیہ دے دیا دوبارہ مانگنے کے لیے آ گیا تو اس کو پتہ نہیں کیا کیا گالیاں دے کے ہم گھر سے واپس کرتے ہیں۔ تو عزیزو اللہ کا یہ مہینہ ہے، صدقات کا مہینہ ہے، خیرات کا مہینہ ہے، بھلائی کا مہینہ ہے، ایک تو دل سے نفاق کو پالا آپ پاک کریں، کیونکہ آپ میرے عزیز ہیں، میرے بھائی ہیں، میں آپ کے لیے جو پسند کرتا ہوں میں آپ کے لیے بھی پسند کرتا ہوں، دل میں غیبت بہت زیادہ ہمیں سے، اس لیے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، شکریہ ہم بہت کرتے ہیں، اسی دعائیں ہم نے ہماری قبول نہیں ہوتی، اور تکبر کرتے ہیں اور اپنے آپ پہ فخر کرتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے جب میں تم میں یہ بیماری آ جائے گی اللہ تمہاری توبہ بھی قبول کرے گا، تمہاری دعاؤں کو بھی اللہ نے سنے گا، دل میں غیبت سے آئے توبہ کرے۔ میرے پاک نبی دو قبروں سے گزرتے ہیں، تو پوچھا کس کی قبریں، کہا فلاں جاہل کی لوگوں کی قبریں، کہا ان دونوں کو سخت عذاب ہو رہا ہے۔ پوچھا کیا عذاب ہو رہا ہے، کہا ایک جو تھا یہ اپنا پیشاب صاف نہیں کرتا تھا، جب پیشاب کیا تو نالا بند کیا، پیٹ اٹھائے بھی چلا گیا، اس لیے اللہ عذاب دے رہا ہے۔ پر دوسرا غیبت کرتا تھا، چغل خور تھا، یہاں سے بات سنی یہاں کہہ دی، پیٹ پیچھے باتیں کرتا تھا، منہ پہ اس کو ضرورت نہیں بات کرنے کی، باغوں کو منہ پہ کرے، پیٹ پیچھے باتیں کرتا تھا، غلطیاں گنتا تھا، اور اللہ نے اس چغل خوری کی وجہ سے اللہ نے تا قیامت ان پہ عذاب مسلط کر دیا ہے۔ میں دو ٹین نہیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، جب تک یہ ہری رہے گی شاید اللہ کا عذاب کم کر دے۔ ان دن تو ہم نے روزہ رکھا، ہم نے اپنے آپ کو بھوک سے روکا، پیاس سے روکا، گھر میں ہر چیز ہم استعمال کر سکتے تھے، نہیں کیا خوف خدا سے، تو غیبت سے بھی اپنی زبانوں کو روکیں، چوری سے اپنی زبان کو روکیں، اور بھائیوں کی برائی کرنے سے بھی اپنی زبانوں سے روکیں، اور کوشش کریں۔ عزیزوں میں نے پہلے کہا ہے کہ جس طرح آپ چاہتے ہیں آپ کو اللہ ثواب دے رہا ہے، کوشش کریں اور بھائی کو لے آئیں۔ اب آخری عشرہ ہے، اگر ایک آدھ بھائی آپ کے کہنے پر مسجد میں آ گیا، یہ مسجد نہیں کسی مسجد چل رہا ہے، وہ تو اہل توحید کی مسجد، چھتر میں چلے جائے، پریڈ میں چلے جائے، لیکن مسجد میں جائے، نماز شروع کر دے، تراویح شروع کر دے، اللہ اس کا ثواب آپ کو بھی دے گا، اس کی صدقے اللہ آپ کی گناہ معاف کر دے گا، اللہ اس کو بخش دے گا۔ دعا ہے کہ اللہ موت کا کفیل کا اعتکاف کو فرمائے، اللہ دن کا روزہ اور رات کا قیام کو فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین، واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔